अस्सलाम वालेकुम। स्टेट पिलर के साथ मैं हूं आदिया नाज। आज की वीडियो हम बनाएंगे कैप्टन सफदर की यहां कराची आमद और फिर उसके बाद गिरफ्तारी, उसके बाद रिहाई। मेरे साथ मौजूद है राइट साइड पर आज तसव्वुर हुसैन, लेफ्ट साइड पर अब्बास मुमताज। बगैर किसी ताखीर के हम सबसे पहले जाएंगे तसव्वुर की जानिब। तसव्वुर, सफदर कल आए और मज़ार कायद के ऊपर एक जलसा तो नहीं था, खैर हाजिरी थी। हाजिरी इस तरीके से होती है वैसे? देखें, कायद एक्ट के तहत तो हाजिरी की जो कायद एक्ट की खिलाफ वर्जी हुई उस पर जो मामलात हुए, FIR दर्ज होने तक तो मामला ठीक थे, लेकिन ये जो आज रात में फजर के वक्त जो कुछ किया गया, इसके बाद जो सियासी हलचल जो मची, सिंध गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी, PDM, इसके दरमियान जो इख्तलाफात कराने के जो मामला सारा फेडरल गवर्नमेंट देख रही थी, तो उन्होंने अपना पूरा किरदार अदा कर दिया। अब ये PDM पर है कि वो इसको कैसे लेती है, अपने इख्तलाफात अंदरूनी जो है उन पर कैसे काबू पाती है। क्योंकि जब से इस जलसे में नवाज शरीफ ने खिताब नहीं किया, उसके बाद से ये इख्तलाफात, अंदरूनी मामलात, पीपल्स पार्टी के अलग होने की बातें ये सारी शुरू हो चुकी थी। लेकिन आज जो कुछ हुआ, इसके बाद तो इन सबको बहुत ज़्यादा तक़वियत मिली। अलबत्ता वो मरियम नवाज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस और इसके बाद थोड़ा मामलात बेहतर हुए, तो लेकिन ये है कि आपस में इनके जो एक फूट पड़ चुकी है, अब ये मज़ीद आगे बढ़ेंगे मामलात, यही नज़र आ रहा है। ठीक है, बिल्कुल बातें ये की जा रही हैं कि अगर PDM से कोई सबसे पहले अलहदा होता है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी। अब बात इस बात में कितनी सदाकत समझते हैं आप, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आज जो कुछ होता रहा शहर में, उसको थोड़ा सा ब्रीफली हमारे लोगों को बताइए। थैंक यू सो वेरी मच आदिया, अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू। भाई, सबसे पहली बात तो ये है कि मज़ार कायद ऑर्डिनेंस 1971 और फिर इसमें अमेंड हुई 1983। ये जो ऑर्डिनेंस था, इसमें बहुत वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि एक पूरा प्रोटोकॉल है कि आप किस तरह से मज़ार कायद पर आकर अपनी सलाम अक़ीदत पेश कर सकते हैं, फूलों की चादर चढ़ा सकते हैं, किस तरह से किसी भी किस्म के आप सियासी नारे नहीं लगा सकते और वायलेशन नहीं कर सकते। ये सारा उसमें वो है इन डिटेल। अगर कोई इंटरेस्टेड होगा तो उसको डिटेल भी प्रोवाइड कर दी जाएंगी, आप सब बल्कि जानते ही हैं। लेकिन बात यह है कि आप पॉलिटिकल पार्टी के एक लीडर की हैसियत से आप वहाँ पर आते हैं हाज़िरी देने के लिए। जिस तरह पूरी दुनिया हाज़िरी देते हैं, हम डेली खबरें कर रहे होते हैं, कोई ना कोई आता ही है, हफ्ते में एक दो बड़ी पर्सनैलिटीज़ आ जाती हैं, हाज़िरी भी देती है, सब कुछ होता है। लोग भी बड़ी तादाद में, हज़ारों लोग मज़ार कायद पर होते हैं एक ख़ास प्रोटोकॉल के तहत। आपको मज़ार कायद के फिर अहाते के अंदर, बाहर भी नहीं, उस अहाते के अंदर आप जाकर आप कब्र का भी एहतराम नहीं कर रहे। आपने जाकर ऐसे नारे लगाए और वोट को इज्जत दे, और वो क्या कायदे आज़म ने रिगिंग करवाई थी, आप वहाँ जाकर वोट की इज्जत की बात करवा रहे थे? मतलब कोई वजह होती है, कोई रीज़न होता है, वैलिडिटी होती है हर नारे की, और एक जगह होती है जहाँ जाकर। हाँ, देखिए ना, उसके मुताबिक आप चलें। आप बल्कि आज ट्विटर पर यह भी कहा गया कि कैप्टन सफदर जो हैं वो एक लो IQ एक पर्सनैलिटी हैं, उनकी कोई वेट नहीं है नून लीग के अंदर। वो अपना वेट बढ़ाने के लिए ऐसी हरकतें कर रहे हैं। कभी मरियम नवाज की गाड़ी के साथ लटक जाना, कभी उनको गाड़ी ड्राइव करना, कभी ये सारी चीज़ें। यहाँ एक बात मुझे आई, अगर वो वेट बढ़ाने के लिए नून लीग में अपना कर रहे हैं तो हमेशा सबसे पहले वो गिरफ्त में आते हैं, ये आप नोट करिएगा। या तो उनको बेचारे को दामाद होने की सज़ा भी भुगतना पड़ी। इस पर मैं ना फवाद रज़ा, हमारे एक दोस्त हैं, ARY डिजिटल के हेड थे, उन्होंने आज कमेंट किया, अपना फेसबुक स्टेटस लगाया, वो आप लोगों को सुनाता हूँ। उन्होंने ये लिखा कि तलबा तंजीमें जो यूनिवर्सिटीज़ में होती हैं, जब वो आपस में क्लैश करना चाहती थी ना, एक लड़का ऐसा हर तंजीम के पास होता था जो जाकर पंगा करता था और कुट लगवा के वापस आता था। ये कैप्टन सफदर नून लीग का वो वाला लड़का है। बहरहाल कैप्टन सफदर पहले गिरफ्तार हुए, फिर उसके बाद उनकी रिहाई हुई, और मैंने खुद आज पूरा दिन अब्बास उस चीज़ को देखा जब कैप्टन सफदर को गिरफ्तार किया गया। मैं ये सवाल आपसे पूछता हूँ, बिकॉज यू वर इन फील्ड, आज मेरी ऑफ थी, आप फील्ड में थी, आपने कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी, रिहाई, जमानत, ये सारे मराहिल को अपनी आंखों से देखा, रिपोर्ट किया, आंखों देखा हाल बताएं जरा। अच्छा, कैप्टन, अव्वल तो उस वक्त मैं सुबह तो हम घर पे थे जब एकदम से पता चला जी कैप्टन सफदर अरेस्ट हो गए हैं। फ़ौरन से हंगामी सूरत हाल हो गई है, दफ्तर पहुँचे, ये हो गया वो हो गया। बहरहाल पहुँचे और कैप्टन सफदर पहले इतलात आई कि जी ब्रिगेड थाने में कंफर्म करते रहे, फिर मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं से गुफ्तगू होती रही। यहाँ के जो नायब सदर है मुस्लिम लीग नून के अली अकबर गुज्जर, उनसे मेरा रब्ता हुआ, उन्होंने बताया नहीं इस वक्त हम लोग अजीज भट्टी थाने के अंदर मौजूद हैं और हमें कैप्टन सफदर से मिलने नहीं दिया जा रहा। खैर फिर वहीं जाकर हम लोग गए, वहाँ मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे कारकुनान थे, यहाँ के जो इनके तर्जुमान असद उस्मानी वो भी वहाँ मौजूद थे, दीगर क़यादत भी यहाँ मौजूद थी। लेकिन बाहर लोग थे, उनका क्या कहना था? कैप्टन सफदर ने वाकई गलती की है वो? अच्छा नहीं, देखें, या उसे डिफेंड करते थे एक जिस तरह पटवारी और जियालातीन टेक्नोलॉजी जैसी? हाँ, नहीं, यहाँ पर आपको ये मानना पड़ेगा कि थोड़ी सोच है। बहुत से लोग थे
کہ سائڈ پر وہ آف اسکرین ہم سے یہ کہہ رہے تھے کہ یار ہو گیا، غلط ہو گیا بس، لیکن کچھ لوگ یہ بھی سے کہہ رہے تھے کہ اگر وہاں جا کے کوئی ناچ لے تو کچھ نہیں ہوتا، اور اگر ایک نعرہ لگا لیا تو ایکٹ آ گیا. تو وہ جو لڑکی ناچی تھی اس کو FIA کے ذریعے بعد میں ٹریس کیا گیا تھا، گرفتار نہیں کیا گیا تھا، یہ جملہ تھا ان کا کہ کوئی ایکٹ کی بات ہو رہی تھی. نہیں گرفتار نہیں ہوئی تھی، صرف یہ ہوا تھا کہ FIA ان تک پہنچی تھی یا کچھ اس طرح سے، لیکن وہ تھی بھی احاطے کے باہر، اندر نہیں تھی. احاطہ ہو یا اندر ہو، مزار قائد کی ایک حدود تو ہے نا، آپ اس کے اندر جا کے اس طرح کی حرکتیں کیوں کرتے پھر رہے ہیں؟ لیکن اس سے کیا ہم اجازت دیتے کہ وہ ناچی تھی لہٰذا نہیں دیکھیں میری بات سنیں، پھر تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اس کے اندر بہت سارے لوگوں نے قائد اعظم کے مزار کا تقدس تو پھر اس وقت بھی پامال ہو گیا جب ہم یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ وہ اب قائد اعظم کا مزار اب کوئی پارک یا قائد اعظم کا مزار نہیں رہا بلکہ ڈیٹنگ پوائنٹ بن گیا ہے. مطلب یہ ساری چیزیں تو وہ جو ہم آپس میں ہلکی پھلکی گفتگو میں بولتے چلے جاتے ہیں، لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا انہوں نے ٹھیک کیا یا نہیں کیا. ایک ایکٹ بنا دیا گیا، ہمارے آئین میں موجود ہے. ویسے تو اگر بلاول بھٹو زرداری کی بات کریں یا خود ہم PMLN کی بات کریں تو وہ آئین کے تقدس کی بہت بات کرتے ہیں کہ جی آئین کے تقدس کا پامال کیا جا رہا ہے، آئین ہم نے بنایا تھا، اب اس آئین کی رکھوالی بھی ہم کریں گے. تو اس آئین کو خود پھر ان کو سوچنا چاہیے تھا کہ کہیں ممکن ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کیپٹن صفدر کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ میں جو کرنے جا رہا ہوں یہ اس کے حوالے سے بھی ہمارے آئین میں کوئی شکایت نہیں ہے. اچھا میں ایک بات تصور سے بھی یہاں پر پوچھنا چاہوں گا، جیسے کہ آپ نے کہا کہ ان کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ کسی قانون کی میں وائلیشن کر رہا ہوں، لیکن جو لا ہے، لا کی نظر میں اگنورنس از نو ایکسکیوز، یہ ایک جملہ بہت مشہور ہے. صرف اس وجہ سے کہ آپ کو قانون کا پتہ نہیں تھا آپ قانون وائلیٹ نہیں کر سکتے، وہ قابل گرفت سزا اس کی ہوتی ہے، قابل گرفت جرم ہوتا ہے. اور دوسری بات، جو لوگ آج کیپٹن صفدر کو ڈیفینڈ کرتے نظر آئے، جو ان کو کرتے نظر آئے اور پل کے اس پار کے جو کھڑے تھے، ان سب کے لیے کیا ایک سوال میں تصور آپ سے پوچھوں گا، کیونکہ آج کل اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بہت بولتے ہیں، کیونکہ آج نون لیگ کا جو نیریٹو ہے وہ اینٹی آرمی ہے، کیا صرف اس وجہ سے وہ ان کو 7 خون معاف ہو جانے چاہیے؟ وہ کوئی بھی ریاست پاکستان کا قانون وائلیٹ کر کے وہ جرم کریں تو ان کو کوئی پکڑے نہ، کوئی پوچھے نہ، ان کو معافی ہونی چاہیے. دیکھیں ایک مثال سب نے سنی ہوگی کہ جب بندے پہ برائی آئی ہوتی ہے تو اونٹ پر بیٹھے ہوئے کتا بھی کاٹ لیتا ہے. سیم آج کل یہی کچھ جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ بالخصوص کیپٹن صفدر کے ساتھ وہ کچھ بھی کرتے ہیں. ایون کہ مطلب نیب کی پیشی کا معاملہ آپ دیکھ رہے ہیں، لاہور میں جب مریم نواز جاتی ہیں، ہنگامہ آرائی کا اگر کوئی پلانڈ ان کیس مطلب اگر کہا جاتا ہے، جیسے حکومتی طور پر کہا جاتا ہے کہ یہ پلانڈ ایک تھا معاملہ سارا جس میں ہنگامہ آرائی کرنی تھی، انہوں نے یہ تشدد، یہ نیب آفس پر حملہ، لیکن دوسری طرف سے کہا جاتا ہے کہ جی نہیں، ہم کوئی ایسا پلان کر کے نہیں آئے تھے، اچانک نیب کی طرف سے اور حکومتی جو PTI کے کارکنان کی طرف سے حملہ کیا گیا، اس کے جواب میں پھر ہم نے کیا، پولیس نے ان پر اٹیک کرنے کی کوشش کی. یہ ساری باتیں جو کہی جاتی ہیں وہ الگ سے FIRs ابھی درج ہوئی تازہ، دوسرے جو کیسز تھے وہ آلریڈی چل رہے ہیں. انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی کیپٹن صفدر نے یہ جو باتیں کر دی، ادھر نعرے لگا دیے. انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی اس لیے ہے کہ ان کے باڈی لینگویج اس چیز کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا، اچانک ہی بس وہ ہو جاتا ہے کہ انہوں نے کر دیا. بہرحال قائد ایکٹ کی نہیں چلا، وہ اپنے قائد تحریک کی وہ کرتے کرتے قائد اعظم کی وہ شان میں گستاخی کر گئے. قائد ایکٹ کی خلاف ورزی، قائد اعظم کے مزار کی شان میں گستاخی. ہاں چلیں یوں کر لیں، قائد ایکٹ کی خلاف ورزی ہو گئی ان سے. لیکن اس میں عباس یہ ضرور ہے کہ اس گرفتاری کے معاملات کو اگر اتنے ایک FIR کی بیس پر اتنے مطلب جب ایک پورا مہم چل رہی ہو، ایک پوری موومنٹ اس طرح کی چل رہی ہو، تو پولیس اس طرح کے سخت اقدام سے ہمیشہ گریز کرتی ہے. بہت ساری اس کے پیچھے اور بھی محرکات ہیں، بہت سارے محرکات ہیں جن کی وجہ سے مطلب اچانک جیسے وہ IG سندھ کا غائب ہونا یا اغوا ہونا. ورنہ ہماری سندھ پولیس کی کارکردگی ہم سے بہتر کون جانتا ہے؟ FIR کٹ جائے تو کتنی جلدی بندہ پکڑا جاتا ہے، یہ ہم سے بہتر کوئی نہیں جانتا. اور خیر اس کے پیچھے ایک نئی بحث ہے، اس کو میرا خیال ہے اس وقت ڈسکس کرنا کوئی اتنا بڑا مناسب بھی نہیں ہے. تو آج کی ویڈیو میرے خیال میں یہیں تک، اور مزید ویڈیوز اگر آپ ایک چیز لاسٹ میں آگے آپ کے لاسٹ کلوزنگ ریمارکس سے پہلے ایک چیز میں کہنا چاہوں گا. آج ہم نے دیکھا کہ بہت سے لوگ ریلیٹ کر رہے تھے کیپٹن صفدر کا، جس طرح ابھی ایک ایگزامپل عادیہ نے دی کہ وہاں اگر ڈانس ہو جائے تو غلط نہیں ہے، فاطمہ جناح کو اگر کوئی ان پہ تشدد کرے، ان کو برا بھلا کرے تو غلط نہیں ہے. اس طرح کی اور ایگزامپل بھی جاتی ہیں. آج میں نے دیکھا کہ لوگ جرائم سے جرائم کو جسٹیفائی کر رہے تھے. اگر کسی نے فاطمہ جناح کی شان میں گستاخی کی تھی تو وہ جرم تھا، وہ غلط تھا.
آج کسی نے کیا تو وہ بھی جرم ہے. اگر کوئی ناچا تھا مزار پہ تو وہ جرم تھا. آج سے کیپٹن صفدر نے نعرے لگائے تو وہ بھی جرم ہے. ہمیں اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. عادیہ کلوزنگ. اگر اس طرح کی چیزیں کرنی پڑیں گی نا، بس آپ نے جو بات کی، اس طرح کی چیزوں پر آئیں تو پھر بہت ساری چیزیں نکلتی ہیں. پارلیمنٹ کے تقدس کو بھی جگہ جگہ پامال کیا گیا. اگر اس پہ بحث ہوئے تو بہت لمبی بحث آتی ہے. بہرحال آج کی ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. آج کی ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، اور مزید ویڈیوز اگر آپ ہماری دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں، تو اس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. تینوں کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.